डिप्टी स्पीकर साहब, ईवान के अंदर जितने भी हुकूमत नुमाइंदों ने तकारीर की और वज़ीर आज़म ने भी तकरीर की, लग यही रहा है कि इस वक्त हम हालात जंग में हैं और इस वक्त जो बॉर्डर पे जिन मसाइल का हम शिकार है और यहाँ पे बार बार हमें एक बात सुनने को मिल रही है कि जी हमने कौमी यकजहती का मुजाहरा करना है, हमने इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुजाहरा करना है और इन मुश्किल हालात में हमने इत्तेफाक के साथ लड़ना है। तो जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, वो कौन से अनासिर हैं जो अपनी ज़ाती अना की तस्कीन के लिए पाकिस्तान के सबसे महबूब लीडर इमरान खान को जेल में रखे हुए हैं और हमसे कौमी यकजहती का तकाजा कर रहे हैं? और मैं आपको और इस ईवान को बताता हूं, अल्लाह की कसम हल्फन कहता हूं कि मेरे और आपकी तकरीरों से कोई कौमी यकजहती नहीं आएगी जब तक इमरान खान को जेल से बाहर नहीं आएंगे। कौम आपके साथ नहीं खड़ी। और कल हम गए, जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, हमारी मुलाकात नहीं कराई गई। हम चाह रहे थे कि इमरान खान साहब कोई पैगाम देगा, पाकिस्तानी कौम के नाम वो कोई पैगाम देगा, हम कौम को बताएंगे, लेकिन हमें उधर अपने लीडर के साथ हमारी मुलाकात ही नहीं कराई गई और इधर आते हैं कि जी कौमी यकजहती। बिल्कुल इस कौमी यकजहती में हम नहीं खड़े होंगे जब तक आप इमरान खान को बाहर नहीं लाएंगे। और जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, आज से 2 साल पहले 9 मई के दिन जिस बोंडे तरीके से कौम के महबूब लीडर को गिरबान से पकड़ा गया, उनको घसीटा गया, उनको गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया गया, तब से लेके आज तक पाकिस्तानी कौम उन तमाम हाथों से, उन तमाम किरदारों से नफरत करती है जिन्होंने इमरान खान को पकड़ा, इमरान खान को घसीटा। और जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मेरा दिल कुछ और कह रहा है, जुबान से मजबूरी के तहत ही हम यही कहेंगे कि हाँ, अगर जंग होगी तो हम अपने मुल्क के साथ खड़े होंगे, अगर जंग होगी तो हम अपनी दिफाई अस्करी क़यादत के साथ खड़े होंगे। क्यों? क्योंकि मुल्क हमारा है, सरजमीन हमारी है, हमने इस मुल्क के अंदर रहना है। यहाँ पे जो आगे बैठे हैं इनकी बाहर जायदादें हैं, ये लंदन भाग जाएंगे, कोई दुबई चला जाएगा, किसी के यूरोप में घर है, हमने इस मुल्क में रहना है, ये सरजमीन हमारी है, ये हमें अपने लीडर ने सिखाया था, ये पाकिस्तान हमारा है, क्योंकि हमने, हमारी आने वाली नस्लों ने इस मुल्क के अंदर वक्त गुजारना है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप मेरे लीडर को जेल में रखें और मुझसे कौमी यकजहती का तकाजा करें। अगर मैं कह भी दूं कि हाँ कौमी यकजहती में मैं आपके साथ खड़ा हूं, लेकिन पाकिस्तानी कौम नहीं खड़ी आप लोगों के साथ। इस बात को समझे, बाहर सर्वे कराएं, बाहर मीडिया से आजादाना सर्वे कराएं, आपको पता चले। अगर मुल्क वाकई मुश्किल हालात में है तो इमरान खान को ले आए बाहर, क्या फर्क पड़ेगा इससे? क्यों आप कौमी लीडर को जरूरत क्या है, किस लिए रखा हुआ है जेल में? पूरे पाकिस्तानी कौम जानती है, आप भी जानते हैं कि इमरान खान ना मुल्जिम है ना मुजरिम है, बल्कि तमाम के तमाम सियासी मुकदमात हैं उनके ऊपर। लाए उनको इधर खड़ा करे, वो जब कहेगा कि वी विल फाइट, पूरे पाकिस्तानी कौम फाइट करेगा, बॉर्डर की तरफ जाएगा, अपनी फौज के शाना बशाना खड़ा रहेगा। और आपको जरूरत है, पाकिस्तान को जरूरत है। और इधर वजीर आजम ने जब तकरीर की, मोदी इंटरनेशनल दहशतगर्द है, मैं अलल ऐलान कहता हूं कि जो हमारे बच्चों को शहीद कर रहा है वो इंटरनेशनल दहशतगर्द है। लेकिन इनके जाती ताल्लुकात है, कारोबारी ताल्लुकात है, मोदी का नाम नहीं ले सकते। और नवाज शरीफ जिसको ये अपना कायद समझते हैं, इंडिया के खिलाफ जंगी हालात में एक तरफ हमारी अस्करी क़यादत जो शापरों की तरह उनके ढोल गिरा रही है, और इनका कायद, इनका पता नहीं कौन सा कायद, वो इंडिया के इन मामलात के ऊपर एक स्टेटमेंट नहीं आई। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मुझे टीपू सुल्तान के वो एक कॉल याद आ रहा है कि अगर एक लश्कर जिसका सरदार शेर हो और उसके साथ लश्कर में गीदड़ हो तो वो शेरों की तरह लड़ते हैं। अगर शेरों का लश्कर
اس کا سردار گیدڑ ہو تو وہ نہیں لڑ سکتے، وہ جنگیں ہار لیتے ہیں۔ اس وقت بارڈر پہ کھڑا وہ فوجی جو ہم سے توقع رکھتا ہے کہ ہمارا لیڈر جو قومی لیڈر ہوتا ہے یا جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ آئینہ ہوتا ہے، وہ فیس ہوتا ہے، اس کی توقع ہے کہ ہماری سیاسی قیادت وہ دلیری کے ساتھ مقابلہ کرے گی۔ جی وائنڈ اپ کریں، جمعے کا ٹائم ہے۔ آخری 2 منٹ دے۔ جی لیکن جب آپ کا وزیر اعظم، جب آپ کا لیڈر بزدل ہو، وہ مودی کا نام نہ لے سکے، اس کو آپ کیا پیغام دے رہے بارڈر پہ لڑنے والے اس جوان کو؟ آئیں میں آپ کو آسان حل بتاتا ہوں۔ جناب ڈپٹی سپیکر صاحب، 9 مئی کے بعد، آج سے 2 سال پہلے جب 9 مئی ہوا، آپ نے ہمارے کارکنان کو گھسیٹا، ہمارے خواتین کو روڈ کے اوپر گھسیٹا، آپ نے چادر اور چار دیواریوں کی پامالیاں کی، ہمارے پولیٹیکل پارٹی کو آپ نے دیوال میں چن دیا۔ یہ تمام چیزیں ہم بھولنے کے لیے تیار ہیں، لیکن شرط ایک یہ ہے کہ عمران خان کو باہر لائیں، ادھر پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ رکھے۔ اگر 50-60 لاکھ سے کم لوگ ہوئے تو میرا نام شاید خلق نہیں ہوگا۔ شکریہ۔ تو اگریشن اس نے کیا ہے پاکستان کے خلاف، اور ایک ایسا بہانہ بنایا جو خود ساختہ تھا واقعہ، اور اس واقعے کو پاکستان کے ساتھ جوڑا گیا، جس کو پہلگام واقعہ کہتے ہیں۔ وہاں پہ کچھ کیجویلٹیز ہوئیں جس کو دہشت گردی کا نام دیا گیا۔ دہشت گردی وہاں پہ جس طرح کا ہندوستان نے ماحول پیدا کیا ہوا ہے مقبوضہ کشمیر میں، جو 370A آرٹیکل کا جو اس نے امینڈمنٹ کر کے ڈرامہ رچایا، نیکس کیا مقبوضہ کشمیر کو، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کچھ عرصے سے ہندوستان، یہ کسی کو کوئی مبالغہ نہیں ہے کہ ہندوستان جب سے پاکستان ماض وجود میں آیا ہے اس کو ایک آنکھ بھی نہیں باتا کہ پاکستان کا وجود قائم رہے۔ اس نے ہر مرحلے پہ کوشش کی ہے، جب بھی اس کو موقع ملا ہے یا موقع اس نے کریٹ کیا ہے اگریشن کا، اس نے اس موقع کو جانے نہیں دیا۔ مشرقی پاکستان کا واقعہ دیکھیں، لیکن ہماری افواج پاکستان نے ہمیشہ ان کے اس ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا ہے، ان کو ہمیشہ ان کے عزائم کو فیل کر دیا ہے۔ اور لیکن کچھ عرصے سے اس کو یہ جرأت ہوتی گئی، کیونکہ کسی وقت اگر ہم شروع سے سٹینڈ لیتے اس کے خلاف، جب مقبوضہ کشمیر کو اس نے انیکس کیا ہے، یا کشمیر کی وادی میں اس نے معصوم لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو 7 لاکھ فوج کے ذریعے خون بہایا ان کا، وہاں پہ جس طرح بربریت طاری کی ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمیں آواز بلند کرنی چاہیے تھی، صرف بین الاقوامی فورم پہ صرف ذکر کر کے نہیں، ہر طریقے سے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے تھا۔ اور آہستہ آہستہ یہ واقعہ ہو گیا کہ پہلگام کا واقعہ کر کے اس نے پاکستان پہ چڑھائی کرنے کی یا حملہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسرائیل کا ایک گٹھ جوڑ ہے ہندوستان کے ساتھ، بڑا گہرا گٹھ جوڑ ہے۔ اس نے جس طرح غزہ میں فلسطین پہ ایک ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہوئے ہیں، معصوم لوگوں کو اور بچوں کو، عورتوں کو، بوڑھوں کو، وہ ان کو شہید کر رہا ہے، اور وہاں پہ آج خوراک تک بچوں کو، معصوم بچوں کو نہیں مل رہی۔ یہی وہ اس نے مودی کو اس ٹریپ میں کہتا ہوں وہ ٹریپ ہوا ہے مودی اسرائیل کی ایڈوائس سے۔ بھائی وہاں اسرائیل کے پاس تو نہتے لوگ تھے فلسطینی، یہاں آپ کا واسطہ پڑے گا پاکستان کے ساتھ۔ پاکستان وہ ملک ہے جو اپنے
جہاد کے جذبہ سے سرشار ہے۔ جناب اسپیکر، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں ابھی ذکر کر رہا تھا، ہمارے یہ مشتاق صاحب ہیں ہمارے سیکریٹریٹ سے، تو میں نے کہا کہ میرے حلقے سے بہت سارے فون آ رہے ہیں نوجوانوں کے کہ ہمیں انرول کیا جائے، ہمیں انلسٹ کیا جائے، ہم جا کر بارڈر پہ لڑنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کوئی نہیں، ہمیں بھی آ رہے ہیں۔ یہ جذبہ ہے ہمارے ملک میں کہ یہ ہماری فوج پاکستان اکیلی نہیں، پوری 24 کروڑ عوام اس کے پیچھے کھڑی ہیں اور اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہیں، اور یہ اس کا پیچھے ہم نے اظہار کر بھی چکے ہیں جب بھی 65 کی وار ہو، 71 کی وار ہو۔ آپ بشری پاکستان کی بات کرتے ہیں، بشری پاکستان میں وہاں کی آبادی افواج کے ساتھ نہیں تھی، مکٹی بانی یا جو انہوں نے سازش کی اس وقت ہندوستان نے۔ آج یہ 24 کروڑ عوام اپنی فوج پاکستان کے پیچھے ہیں، اور ہماری فوج پاکستان وہ ہیں جو دنیا میں نمبر 1 ہے۔ یہ میں ریکارڈ کی بات کر رہا ہوں۔